اللہ سے ڈرنے والے کلمہ نبی کا پڑھنے والے ہیں دین محمد کے رکھوالے شمع رسالت کے متوالے ہیں رگ رگ میں ایمان بسا ہے سینوں میں قرآن بسا ہے رب کے آگے جھکنے والے ہیں راہ حق کے ہیں ہم راہی دیتی ہے تاریخ گواہی ظلم صبر کے لڑنے والے ہیں حي الله حي الله